नाजरीन, इस्लामाबाद पाक फ़ज़ाइया के ग्रुप कैप्टन आसिम तारिक साहब एक खातून को अगवा होते हुए बचाते हुए अपनी जान का नजराना पेश कर एक दरिंदा सिफ्त मुलजिम साद हबासी वल्द मोहम्मद सजाद एक खातून को एक जगह से दूसरी जगह लेके आ रहा होता है और कहाँ लेके जाने की कोशिश करता है, गन पॉइंट पर। उसके बाद रोड से गुजरते हुए ग्रुप कैप्टन आसिम तारिक साहब की नज़र पड़ जाती है। वो यू टर्न लेके आते हैं। जब ग्रुप कैप्टन आसिम तारिक साहब अपना तारफ़ कराते हैं, जब वो मुलजिम देखता है तो सीधी फायरिंग करता है, फिर वहाँ से फरार हो जाता है। खातून कहाँ चली जाती है, उस दरिंदा सिर्फ मुलजिम जो है अपना बाइक किसके पास खड़ा करता है, असला किसको थमाता है, वहाँ से रफू चक्कर होने की कोशिश करता है, वहाँ से भाग जाता है और सिक्योरिटी अदारों को चकमा देने की कोशिश करता है। लेकिन ये पाकिस्तान है और जदीद टेक्नोलॉजी है अल्हम्दुलिल्लाह, और एक ऐसी मिसाल कायम कर दी है पाक फ़ज़ाइया के कैप्टन आसिम तारिक शहीद साहब ने कि अपनी जान का नजराना पेश कर दिया एक खातून की इज्जत बचाने के पीछे। और उसके बाद फिर क्या हुआ, तफसीलात हक़ैक़ क्या हैं, उसके बाद मुलजिम किस जगह से गिरफ्तार हुआ, इसकी हकीकत और तफसीलात आगे चल के आपके सामने। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल मिनहाज व्लॉग्स और मैं हूँ आपका मेज़बान मुदस्सिर रवान। नाज़रीन, इस्लामाबाद 9th एवेन्यू के इलाके में पाक फ़ज़ाइया के ग्रुप कैप्टन आसिम तारिक साहब जो शहीद हो चुके हैं, एक दरिंदे सिफ्त इंसान ने एक खातून को मुबैना अगवा करने की कोशिश की और उसके बाद चकमा देने लगा सिक्योरिटी को। किस जगह से गिरफ्तार हुआ, इसकी हकीकत और तफसीलात आपके सामने रखता हूँ। सुबह सवेरे 11 बजे के करीब शहीन चौक से करीब सड़क पर साद अब्बासी नामी एक नौजवान निमरा नामी एक खातून को बाजू से पकड़कर बिठाना चाह रहा था, और मगर खातून इनकारी थी। ये दोनों कुछ दूर वाक़या एक कैश एंड कैरी पॉइंट पर काम करते थे। मुलजिम अक्सर खातून को पिक एंड ड्रॉप की सहूलत देता था, मगर आज काम की जगह पर जाने के बजाय साद अब्बासी निमरा को किसी पार्क या होटल में ले जाना चाह रहा था। इसी असना में ग्रुप कैप्टन आसिम तारिक सड़क की दूसरी साइड से वहाँ से गुजरे तो उन्होंने एक नौजवान को एक लड़की का बाजू पकड़ते हुए ज़बरदस्ती करते हुए देखा। ग्रुप कैप्टन आसिम तारिक साहब यू टर्न लेकर मौके पे पहुंच जाते हैं। अपनी कार में बैठे बैठे उन्होंने नौजवान को अपना तारफ़ करवाया और उसे बाज रहने की हिदायत की। हवस और गुस्सा इस नौजवान साद अब्बासी को दीवाना बना चुका था। ये वक्ती तौर पर चंद लम्हों के लिए बाइक पर वहाँ से निकला, मगर फौरी तौर पर बाइक घुमाकर वापस आया और ग्रुप कैप्टन आसिम तारिक साहब को अपने पिस्टल से गोली मार दी जो उन्हें सर में लगी, और ग्रुप कैप्टन आसिम तारिक मौके पे जाम शहादत नोश कर गए। वाक़े के बाद साद अब्बासी मौके से फरार हो गया और पुलिस मौके पे पहुंची तो आला काम भी आ गए। फौरी तौर पर दर्जन भरी खसूसी पुलिस टीमें तश्कील दी गई और सैकड़ों की तादाद में CCTV फुटेज, उसके बाद सेफ सिटी कैमरे, उसके बाद CDR इकट्ठी की गई। कॉल डाटा रिकॉर्ड की रोशनी में फौरी तौर पर कुछ टीमों को मियाँ वाली, एबटाबाद और लाहौर रवाना किया गया। कुछ हफ्ते पहले भी एक खातून को भगाकर मियाँ वाली अपने एक दोस्त के पास क़याम पजीर रहा है। उसके बाद सेफ सिटी कैमरास की रोशनी में मुलजिम का इस्लामाबाद में पीछा किया गया और आखिरकार वारदात के बाद 9 घंटे के अंदर ग्रुप कैप्टन आसिम तारिक शहीद के कातिल साद अब्बासी को इस्लामाबाद से ही गिरफ्तार कर लिया। अब मैं आपको बताता हूँ कि ये इस्लामाबाद से कैसे गिरफ्तार हुआ। इसने सिक्योरिटी अदारों को चकमा दिया था, वो भी आपको हकीकत बता दूं कि इस्लामाबाद कैसे पलटा। मैं वो चीज़ बता रहा हूँ जो असल हक़ैक़ है। ग्रुप कैप्टन आसिम तारिक शहादत केस, मरकजी मुलजिम गिरफ्तार, असला और मोटरसाइकिल भी बरामद। इस्लामाबाद ग्रुप कैप्टन आसिम तारिक की शहादत के मुकदमे में अहम पेशरफ्त सामने आई है। थाना ओपारा पुलिस ने SHO जुल्फ़कार की सरबराही में कार्रवाई करते हुए गौरी टाउन से मरकजी मुलजिम मोहम्मद साद अब्बासी वल्द मोहम्मद सजाद को गिरफ्तार कर लिया। पुलिस के मुताबिक मुलजिम के कब्जे से एक 30 बोर पिस्टल और मोटरसाइकिल रजिस्ट्रेशन नंबर WK 8381 बरामद कर ली गई है। इब्तदाई कानूनी कार्रवाई के बाद मुलजिम बरामद शुदा असला और मोटरसाइकिल मजीद तफ्तीश के लिए DSP सुलेमान की निगरानी में CIA पुलिस के हवाले कर दिया गया है और ज़राए के मुताबिक गिरफ्तार मुलजिम को मजीद पूछ पूछ के लिए नामालूम मकाम पर मुंतकिल कर दिया गया है, जहाँ से उसे तफ्तीश जारी है और सिक्योरिटी इदारों ने भी मुलजिम की गिरफ्तारी के लिए अहम किरदार अदा किया है। पुलिस ज़राए का कहना है कि वाक़े के मुख्तलिफ पहलुओं पर तहकीकात जारी हैं और मजीद गिरफ्तारियाँ या अहम इंकशाफात भी मुतवक्की हैं। नाज़रीन, यकीन करें
کہ ایک خاتون، ایک نمرہ نامی خاتون کو اغوا سے بچاتے ہوئے ایک پاک فضائیہ کے گروپ کیپٹن عاصم طارق صاحب جو شہید ہو چکے ہیں، انہوں نے ایک انسانیت کی مثال قائم کر دی ہے۔ چاہے کوئی بارڈر ہو یا پبلک کے اندر ہو، آرمی کے جوان اور اس کے بعد پاک فضائیہ کے جوان اپنی جان کا ہمیشہ نذرانہ پیش کرتے ہیں، اور یہاں بھی ایک مثال قائم کی ہے۔ اس کے بعد گروپ کیپٹن عاصم طارق صاحب کو شہید کرنے والا ملزم کیسے پکڑا گیا۔ ملزم نے پولیس کو چکمہ دینے کی پوری کوشش کی۔ ملزم وقوع سے فرار ہو کر غوری ٹاؤن پہنچا اور موٹر سائیکل ایک دوست کے پاس اور اسلحہ دوسرے کے پاس چھوڑا، پھر فیض آباد بس اڈے پر لاہور کی ٹکٹ کروا کر لاہور روانہ ہوا اور بھیرا اتر کر وہاں اسلام آباد آ گیا، اور پولیس اسی دوران سیف سٹی اور سی سی ٹی وی کیمروں سے ملزم کے دونوں دوستوں تک پہنچ چکی تھی۔ اس کے بعد بھیرا سے واپس اسلام آباد پہنچنے پر ملزم نے اپنے موبائل فون کی بجائے ایک ریڈی والے سے کال کر کے اب اس کو بتایا کہ وہ اپنا سامان لینے آ رہا ہے۔ جب ملزم سعد وہاں پہنچا تو وہاں پولیس پہلے پہنچی ہوئی تھی، وہاں گرفتاری کے لیے موجود تھی۔ ملزم کو گرفتار کرنے کے لیے ایس پی ڈاکٹر ایاز وہاں خود موجود تھے۔ ایس پی ڈاکٹر ایاز حسین بہترین پولیس آفیسر ہیں، وہ لاہور میں تھے تو متعدد بلائنڈ کیس جو ہیں ٹریس کیے۔ ڈی ایس پی کے ہاتھوں بیوی بیٹی کا قتل بھی انہوں نے ٹریس کر کے ملزم کو گرفتار کیا تھا۔ ناظرین دیکھ لیں کہ ایک ایسی مثال قائم کر دی ہے جو پاک فضائیہ کے گروپ کیپٹن عاصم طارق صاحب جو شہید ہو چکے ہیں، ایک درندہ صفت ملزم جو ہیں کیش اینڈ کیری پر اس خاتون کے ساتھ اکٹھے کام کرتے تھے۔ کھنہ پل کے قریب ایک ٹاؤن میں رہائش پذیر تھے، وہاں سے خاتون کو پک اینڈ ڈراپ کرتا تھا جس کا نام نمرہ ہے، اور کیش اینڈ کیری کی جانب نہیں لے کے جاتا، اس کی آج ایک جگہ سٹاپ کرتا ہے، رک جاتا ہے، کوشش تھی کہ ہوٹل میں یا پارک میں لے جانے کی کوشش کرتا ہے، اغوا کرنے کی کوشش کرتا ہے گن پوائنٹ پر۔ اس کے بعد دوسری جانب سے گروپ کیپٹن عاصم طارق شہید صاحب وہاں سے ان کا گزرا ہوتا ہے۔ جب وہ دیکھتے ہیں کہ ایک خاتون ایک پریشانی حالت میں کھڑی ہیں اور ان کا بازو پکڑا ہوا ہے اس لڑکے نے، وہ یو ٹرن لے کے آتے ہیں، اپنی گاڑی میں بیٹھے رہتے ہیں اور پاس آ کے رکتے ہیں، اپنا تعارف کرواتے ہیں۔ طلب کلامی کرنے کے بعد وہاں سے موٹر سائیکل آگے لے جانے کی کوشش کرتا ہے، اور وہاں سے پیچھے جب یو ٹرن لے کے آتا ہے اور پیچھے موٹر سائیکل دوبارہ گھما کے آتا ہے اور پسٹل نکالتا ہے اور سیدھی فائرنگ کرتا ہے۔ کیپٹن ہیں، ان کے سر میں گولی لگتی ہے، جہاں وہ زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے جام شہادت نوش فرما دیتے ہیں، اور ایک خاتون کی جان بچاتے ہوئے اپنی جان کا نذرانہ پیش کر دیتے ہیں، اور گروپ کیپٹن عاصم طارق صاحب شہید ہو جاتے ہیں۔ میں ان والدین سے کہنا چاہتا ہوں، خدارا اپنی بیٹیوں کے اوپر نظر رکھیں۔ اگر آپ ان سے جاب کروانا چاہتے ہیں تو ان کو پک اینڈ ڈراپ کی کوئی فیسلٹی ہے تو ان کے ذریعے ان کو بھجوا دیں، کسی درندے صفت انسان کے ساتھ مت بھجوائیں۔ آج کل زمانہ بالکل وہ نہیں رہا ہے کہ آپ یہ سوچتے ہیں کہ ہم قریبی ایک ہی محلے میں رہتے ہیں، اس کے ساتھ بھیجیں گے، اس طرح کے جو رزلٹ ہوتے ہیں یہ سامنے آتے ہیں۔ خدارا اپنی بیٹیوں کے اوپر نظر رکھیں، اور خاص کر جو موبائل فون ہے نا، یہ ہمارے معاشرے کو تباہ کر چکا ہے۔ یقین کریں، اپنی بیٹیوں سے اگر جابس کرواتے ہیں تو خود کڑی نظر رکھیں، اس کے بعد اس طرح کے درندے صفت ملزمانوں کے ساتھ مت بھیجیں، کیونکہ ایک ایسی مثال قائم کر دی ہے انسانیت کی۔ گروپ کیپٹن عاصم طارق صاحب نے اپنی جان کا نذرانہ پیش کر دیا ہے کہ اسلام آباد کیپٹل شہر ہے، ہر ملک کی امبیسی ہے، اور وہاں جو ہے نا آپ کو پتہ ہے چڑی بھی پار نہیں مار سکتی۔ لیکن سوال اور بہت زیادہ پیدا ہوتے ہیں کہ یہ جو ملزم سعد تھا، یہ کس طرح جو ہے نا کھنہ پل سے ایک 9th ایونیو کی جانب اس کے پاس اسلحہ تھا، وہ اسلحہ لے کے آیا، اس کے بعد خاتون کے ساتھ زبردستی کرا تھا۔ سیف سٹی کیمروں میں کروڑوں کے جو سالانہ فنڈ ہوتے ہیں، ان کے اوپر اخراجات ہوتے ہیں، کیوں نہیں اس ملزم کو ٹریس کیا گیا؟ اس ملزم کے اوپر کیوں نہیں کڑی نظر رکھی گئی؟ کیونکہ آپ کو پتہ ہے اسلام آباد میں جگہ جگہ سیف سٹی کیمرے لگے ہوئے ہیں۔ اگر یہ ملزم اگر زبردستی کر رہا تھا تو کیوں نہیں اس کو گرفتار کیا گیا فوراً؟ کیونکہ ایک پاک فضائیہ کے گروپ کیپٹن عاصم طارق صاحب کا وہاں سے گزرا ہوتا ہے، وہ فوراً دیکھ رہے ہوتے ہیں۔ اگر وہ نہ دیکھتے تو یہ ملزم خاتون کے ساتھ کیا کرتا، اس کو اغوا کر کے لے جاتا۔ اس کی کیا گھنونی پلاننگ تھی، جس طرح یہ ایک سیکیورٹی اداروں کو ایک گروپ کیپٹن صاحب کو شہید کرنے کے بعد چکمہ دینے کی کوشش کرتا ہے، وہاں سے فرار ہو جاتا ہے، بھیرا میں اترتا ہے، بھیرا سے دوسری گاڑی کی جانب اسلام آباد آتا ہے، وہاں سے پھر گرفتار ہو جاتا ہے۔ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ کیپٹل شہر میں اسلحہ لے کے گھومنا اور اس کے بعد چیک پوسٹوں پہ
چیک نہ کرنا یہ بہت زیادہ سوال پیدا کرتے ہیں۔ لیکن جی ہم سیکیورٹی اداروں کو، اس کے بعد اسلام آباد پولیس کو، اس کے بعد جتنے بھی اس میں سب نے حصہ لیا ان سب کو ہم سلام پیش کرتے ہیں کہ ایک درندہ صفت ملزم جو سعد حباسی ہے اس کو کافی کردار تک پہنچایا جائے۔ ایک خاتون کے چکر میں اس نے ایک قیمتی جان کو شہید کر دیا ہے۔ تو ناظرین اس کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے ضرور دیجیے گا۔ تب تک کے لیے اپنے میزبان کو اجازت دیجیے، دیکھتے رہیے ہمارا یوٹیوب چینل الہ نگہبان۔